نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا تسليما. مولانا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك من زاد من رسول. توفیق اپنے پیارے حضرت کی بات سے اس شب کے بارے میں اور روزے جمعہ کے بارے میں چند خاص خاص باتیں عمل کے لیے پیش کی جا رہی ہیں. یہ رات بہت مقدس رات ہے اور ایسی عظیم رات ہے اس رات کو ایک بہت بڑی نسبت حاصل ہے. ایسی عجیب و غریب رات ہے, اس میں ایک لطیف سا عمل ہے, وہ کر لیا جائے تو اس کی برکت سے پچھلے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. اور پچھلا حساب صاف ہونا یہ بہت کامیابی کی علامت ہے. حدیث شریف میں آتا ہے شب جمعہ میں ایسی سورت کی تلاوت کی جائے جو سین سے شروع ہوتی ہو, اس کی تلاوت کی برکت سے تلاوت کرنے والے کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. اور ایسی صورتیں قرآن مجید میں کئی ہیں, جس میں سے ایک صورت سورۃ الاعلیٰ ہے, سبح اسم ربک الاعلیٰ. اور یہ صورت ہمیں نماز فطر کی پہلی رکعت میں بھی پڑھنی چاہیے, مستقلا اس کا چھوڑ رکھنا نامناسب ہے. حدیث شریف میں ہے کہ آپ نے فطر کی پہلی رکعت میں سورۃ الاعلیٰ کی تلاوت فرمائی, دوسری رکعت میں سورۃ الکافرون کی, اور تیسری رکعت میں سورۃ الاخلاص کی. مسنون سورتوں کی جو ترتیب ہے نماز میں, سالکین طالبین, تو وہ چیزیں بھی اپنے عمل میں لانی چاہیے کہ کس موقع پر کس رکعت میں کون سی سورت سنت ہے. جیسے اکثر آپ نے فجر کی سنتیں اور مغرب کی سنتیں جب بھی ادا کی تو اس میں اکثر و بیشتر پہلی رکعت میں سورۃ الکافرون اور دوسری رکعت میں سورۃ الاخلاص کی تلاوت فرمائی. میرے حضرت نے ایک بار مجھ سے خود فرمایا کہ تم اکثر فجر اور مغرب کی سنتوں میں یہ سورتیں پڑھا کرو, اس سے بہت حفاظت رہتی. اور آج مسئلہ سب سے بڑا حفاظت ہی کا ہے, اور سب سے بہترین حافظ حفیظ محافظ ذات باری تعالیٰ ہے. جیسی کوئی حفاظت فرما سکتے ہیں, ایسی کون حفاظت کر سکتا ہے. اس میں حفیظ کی برکت سے مخلوق کی حفاظت کی جاتی ہے. اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے کہ ایسی صورت کی تلاوت اس مقدس رات میں ہم کر لیں
اور اپنے گناہ معاف کرائے. بعض مشائخ والیہ فرماتے ہیں کہ ہمارے نزدیک تو اس رات کی فضیلت بہت زیادہ ہے اور ہر رات سے بڑھ کر ہے. وہ کیوں؟ کہ اس رات میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی والدہ ماجدہ حضرت آمنہ کے شکم طاہر میں تشریف لائے. حضرت آمنہ کے شکم میں آپ شب جمعہ میں تشریف لائے. اس نسبت سے یہ رات بعض اولیاء کے نزدیک سب راتوں سے بڑھ کر ہے. یہ بات محبت کی ہے. اور محبت کی گفتگو میں اور دستور محبت میں کچھ گنجائش ہے. بات تو شریعت کے تحت ہی ہوتی ہے, شریعت سے باہر نہیں ہوتی. اور اگر شریعت سے باہر ہو تو وہ قابل رد ہے. بعض اکابر اولیاء اللہ نے شب جمعہ میں پوری رات جاگ کر درود شریف پڑھائے. سبحان اللہ, بہت بڑا عمل ہے. زندگی میں ایک بار درود و سلام پڑھنا فرض ہے اور ہر مجلس میں ایک بار پڑھنا واجب ہے اور ہر بار نام نامی پر مستحب ہے. اللہ تعالیٰ اس کی توفیق عطا فرمائے. بڑی اونچی بات فرمائی. ایک صحابی نے آپ سے سوال کیا, یا رسول اللہ قیامت کے میدان میں آپ کی نزدیکی کیسے حاصل ہوگی؟ وہاں تو یہ مسئلہ تھا کہ آپ کی صحبت, آپ کی نزدیکی سے کہیں ہم دور نہ ہو جائیں, محرومی نہ ہو جائے, کمی نہ ہو جائے. آپ نے فرمایا کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے, جو جتنا زیادہ درود شریف پڑے گا وہ اتنا ہی میرے نزدیک ہوگا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. یہ درود شریف جو ہے یہ آپ کا حق ہے, آپ کے بے شمار حقوق امت کے اوپر. اللہ, ہمارے اکابر کا احسان ہے, خلاصہ نکالنے میں کمال ہے. محسن انسانیت, مولب اخلاق, سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات اور حقوق کا خلاصہ تو بھی نکال کر بتلا دیا کہ چلو تم مختصر باتوں پہ عمل کر لو. امید ہے کہ یہی باتیں کافی ہو جائیں. آپ کی عظمت آپ کا حق ہے, آپ کی محبت آپ کا حق ہے, آپ کی اطاعت آپ کا حق ہے, اسی طریقے سے درود و سلام کی کثرت یہ آپ کا حق ہے, آپ کے حقوق میں سے ہے. اور جب آپ نے امت کو کسی حالت میں فراموش نہیں فرمایا اور اپنی امت کی تعریف فرمائی ہے کہ میری جیسی امت کسی نبی کی امت نہیں ہوئی, میری امت عجیب و غریب امت ہے, آپ نے تعریف فرمائی. ہاں, اس امت کو بھی پھر درود و سلام میں کسر نہیں چھوڑنی چاہیے, کمی نہیں کرنی چاہیے. ہائے افسوس, سارا سارا دن گزر جاتا ہے, ایک تسبیح بھی عید الشیف کی نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. بہت دل دکھتا ہے, درود شریف کی طرف سے غفلت بہت زیادہ ہے. اور یاد رکھنا, درود شریف کی طرف سے جتنی غفلت ہوگی اتباع سنت میں اتنی کمی ہوگی. اللہ, میرے حضرت فرمایا کرتے تھے درود شریف کی نیت اتباع سنت. یہ محبت کی باتیں ہیں. موقوف علیہ اور دور شریف کے طلباء کے لیے تجویز فرماتے تھے, ہر وقت باب وضو رہا کریں, ہر وقت درود شریف پڑھا کریں اور اتباع سنت کا زیادہ سے زیادہ اہتمام کریں. انشاءاللہ موقوف علیہ سے لے کے اور دور شریف تک ٹائم نسبت ہو جائے گا. سبحان اللہ, بہت بڑا عمل ہے درود شریف, بہت بڑا عمل ہے. جب کبھی کسی کو نسبت مع اللہ حاصل ہوئی ہے درود شریف کی برکت سے, نسبت باقی رہی ہے درود شریف کی برکت سے, نسبت نے ترقی پائی ہے درود شریف کی برکت سے, دربار رسالت سے رابطہ قائم ہوا ہے درود و سلام کے ذریعے درود شریف کی برکت سے, بہت بڑی چیز ہے. ارے سنیچر سے لے کے جمعرات تک جتنا درود و سلام پڑھا جاتا ہے ملائکہ سمیٹتے رہتے ہیں, جمع کرتے رہتے ہیں. شب جمعہ یا روز جمعہ میں خدمت اقدس سے پیش کر دیتے ہیں, آپ کی فلاں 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 امتی جو فلاں فلاں کے بیٹے ہیں انہوں نے یہ حدیث آپ کی خدمت میں بھیجی.
یہ تحائف، یہ ہدایہ آپ کی خدمت میں جائیں اور ہمارا تعارف پیش کیا جائے، اللہ اکبر، اس سے بڑھ کے کیا خوش نصیب ہو سکتا ہے. یا اللہ ہمیں توفیق عطا فرما زندگی کا بیشتر حصہ، یا اللہ ہماری زندگی کے ایام لمحات کا اکثر حصہ درود و سلام میں بسر ہو. بہت بڑی بات ہے جی، بہت بڑی بات ہے، معمولی بات نہیں ہے یہ. میں زندگی بھر کہتا رہوں کہ بہت بڑی بات ہے، تب بھی کم ہے. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی. کیا فرما دیا آپ نے جی، ایمان رکھو اس بات پر، بالتحقیق اللہ اور اس کے فرشتے رحمت بھیجتے ہیں نبی یہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر. یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. سبحان اللہ. اے ایمان والو، تم بھی کمی نہ کرنا اس میں، بلکہ اس کی کثرت اور بہتاب کو اختیار کرنا، تم بھی ان پر درود بھیجو اور کثرت سے سلام. قربان جائیے علماء تفسیر کے یہاں پر تین باتیں بیان کی. اللہ تعالی رحمت نازل کرتے ہیں، ملائکہ دعا کرتے ہیں، آپ کی امت آپ کی تعریف کرتی ہے. تین جگہ تقسیم فرما دیا. اللہ تعالیٰ رحمت نازل فرماتے ہیں، فرشتے آپ کے لیے دعا کرتے ہیں، آپ کی امت آپ کی تعریف کرتی. ارے آپ کی تعریف، آپ کی تعریف خدا کی تعریف، آپ کی محبت خدا کی محبت ہے، آپ کا فرمانا خدا کا فرمانا ہے. یاد رکھیے، اتباع کا ثمرہ محبوبیت ہے. فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمْ اللَّهُ. اور درود و سلام ابتدا کی روح ہے، روح ابتدا ہے. سبحان اللہ. درود و سلام آپ کا ابتدا نہیں ہے، عین ابتدا ہے. لیکن افسوس کی بات، ہمارا انداز جو ہے وہ نسیان کا چل رہا ہے، بھول کا چل رہا ہے. ہائے ہائے، ہم آپ کو توبہ توبہ بلائے ہوئے سے ہیں، بلائے ہوئے سے. اور آپ نے کہاں کہاں یاد رکھا؟ اوپر بھی یاد رکھا، نکاح کے وقت بھی یاد رکھا، اور نیچے بھی یاد رکھا. کہاں کہاں یاد رکھا؟ حدیث شریف میں آتا ہے، صحابہ بیر زمزم پر ڈول کے ذریعے آب زمزم نکال کر آپ کو پیش کیا کرتے ہیں. آپ بہت سیر ہو کے آب زمزم پیتے تھے. تمام پانیوں میں سب سے اعلی افضل پانی آب زمزم ہے. اور جس نیت سے آپ پیئے وہی معاملہ ہو جاتا ہے. ایک صحابی آب زمزم پیتے جاتے ہیں، دعا کرتے جاتے ہیں، اے اللہ میں آب زمزم اس نیت سے پیتا ہوں کہ قیامت کے میدان میں مجھے پیاس نہ لگے. آپ بہت سیر ہو کے آب زمزم پیتے، پیا اور پینے کے بعد بچا ہوا صحابہ کو دے دیا. صحابہ نے تبرکن تقسیم کر لیا، اکثر یہی معمول رہا. لیکن ایک دن بچا ہوا ڈول آپ نے کھولو دے دیا. صحابہ نے فوراً سوال کیا، یا رسول اللہ، خلاف معمول، آج ہم ایک بات دیکھ رہے ہیں کہ آپ نے ڈول کنویں میں ڈال دیا، اس کی کیا وجہ ہے؟ فرمایا، آنے والی امت یاد آ رہی ہے، اس کے لیے ایسا کیا. ایک دن آپ نے اپنے دہنے مبارک میں بہت آب زمزم بھرا، اور کچھ دیر تک اپنے دہنے مبارک میں مائے زمزم رکھا، اور اس کی کلی آپ نے کنویں میں فرما دی. صحابہ نے پھر سوال کیا کہ خلاف عادت شریفہ، یہ کیا فرمایا آپ نے، یہ کیا کیا؟ فرمایا، بعد میں آنے والی امت کا خیال آ گیا. ہر موقع پہ آپ نے اپنی امت کو یاد رکھا ہے جی، عرفات میں یاد رکھا ہے، مزدلفہ میں یاد رکھا ہے، منا میں یاد رکھا ہے جی، تمام غزوات میں یاد رکھا ہے، مکی زندگی میں یاد رکھا ہے، مدنی زندگی میں یاد رکھا ہے، غار حرا میں یاد رکھا ہے، غار ثور میں یاد رکھا ہے. کوئی موقع ایسا نہیں ہے جو آپ نے اپنی امت کو بھلایا ہو.
اور جبکہ درود و سلام آپ کا حق ہے اور امت اس میں بھول کرے بہت افسوس کی بات ہے. میں تو یہ کہوں گا کہ جو بھول کرنے والے ہیں ان کے لیے المیہ ہے, المیہ غم کا واقعہ ہے, محرومی کی بات ہے. شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جس کو جب تک کوئی شیخ نہ ملے اس کا شیخ درود شریف ہے, درود شریف کی کثرت کرے, رہنمائی بارگاہ رسالت سے اس کو ملتی رہے گی, بھٹکے گا نہیں درود شریف کی برکت سے, گمراہ نہیں ہوگا. بالآخر اس کو کسی محقق عارف باللہ کا دامن درود شریف کی برکت سے نصیب ہو جائے. بہت بڑا عمل ہے, اتنا بڑا عمل ہے, اتنا بڑا عمل ہے کہ اس کا بڑا ہونا اگر دیکھنا چاہتے ہو تو یہاں سے جانے کے بعد دیکھ لیں کس درجے کی شفاعت نصیب ہوتی ہے اور کس درجے کا قرب خاص رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا عطا ہوتا ہے. میں نے خود دیکھا تو اب پرانی بات ہے, باب ابراہیم پر بعض بزرگ شب جمعہ میں عشاء سے لے کے اذان فجر تک درود و سلام میں بیٹھے ہوئے, سردی کی راتیں ہیں پوری رات مشغول رہتے ہیں. بہت بڑی چیز ہے. اب بالآخر آپ کی نظر کرم جو ہے اس کی طرف وہی جاتی ہے. آپ کے پاس کوئی آدمی ایک دفعہ ہدیہ بھیجے, دو دفعہ ہدیہ بھیجے, آخر آپ بشر ہیں, آخر آپ انسان ہیں, تاثر پیدا ہوتا ہے طبیعت کے اندر جو ہے اس کی جانب ایک التفات پیدا ہوتا ہے, بالآخر آپ متاثر ہو جاتے ہیں, اس سے محبت کرنے لگتے ہیں. عجیب آدمی ہے, ہمیں اتنی دور رہ کر بھی یاد کر رہا ہے, اور خالی یاد کرنا نہیں بلکہ اس کے ساتھ میں ہدایا اور تحائف بھی بھیج رہا ہے, تحفے بھیج رہا ہے, ہدیے بھیج رہا ہے. جی جب آپ ایک بات سے متاثر ہو سکتے ہیں تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بے انتہا شفیق ہے, رؤوف الرحیم ہے اپنی امت پر, اور بے انتہا عنایات ہے آپ کی امت پر. کیا ٹھیک ہے, حدیث شریف میں آتا ہے کہ جو آدمی جمعے کے دن 1000 بار درود شریف پڑھے وہ دنیا سے اس وقت تک نہیں جائے گا جب تک کہ دنیا ہی میں جنتی ٹھکانہ نہ دیکھے. اللہ کتنا بڑا عمل ہے, جب وہ دنیا میں اپنا جنت کا ٹھکانہ دیکھ لے گا تب دنیا سے رخصتی ہوگی. اور ایسے واقعات اکابر اولیاء کے مشاہدے میں آئے. ایک شیخ تھے ہمارے حضرت نے سنایا, وہ سخت بیمار ہو گئے, خدام ان کی خدمت میں لگے رہے اور طبیعت سنبھل نہیں رہی تھی, تو آپ نے فرمایا کہ بھائی اپنے کام کا حرج نہ کرو, اللہ والوں کو اس بات کا بڑا خیال ہوتا ہے, اپنے اپنے کام پر چلے جاؤ اور فکر نہ کرو, ابھی ہم دنیا سے جانے والے نہیں ہیں, ابھی ہمارے جانے میں دیر ہے اور جب جائیں گے تو ہم پہلے سے بتا دیں گے. کہ حضرت آپ پہلے سے کیسے بتا دیں گے کہ بھائی 1000 دفعہ درود شریف جمعے کے دن پڑھنے کا ہمارا معمول ہمیشہ سے ہے, اور حدیث شریف میں یہ آتا ہے جس کا یہ معمول ہو وہ مرنے سے پہلے دنیا ہی میں اپنا جنتی ٹھکانہ دیکھ لے گا اور اس کے بعد وہ دنیا سے جائے گا. تو ہم نے ابھی تک اپنا جنتی ٹھکانہ دیکھا نہیں, جب ہم دیکھ لیں گے تو ہم بتا دیں گے کہ ہم جانے والے ہیں. اکثر احباب جو وہاں مستقل رہنے والے نہیں تھے اپنے اپنے کام پر چلے گئے. ایک عرصے کے بعد حضرت نے فرمایا کہ بھائی اب ہم جانے والے ہیں. حضرت کیا ہوا کہ جنتی ٹھکانہ ہم نے اس حدیث شریف کے مطابق دیکھ لیا ہے اور ہمارے جانے کا وقت قریب آ گیا. آرام سے ان کے متعلقین, ان کے احباب, مریدین سب جمع ہو گئے اور ماشاءاللہ درود شریف کی برکت سے ایمان پر خاتمہ نصیب ہوا. میرے حضرت نے فرمایا درود شریف کی برکت سے انسان فالج سے بچا رہتا ہے, کوڑ اور جزام سے بچا رہتا ہے, جی پرس جو سفید دھبے پڑ جاتے ہیں ان سے بچا رہتا ہے, دماغ خراب نہیں ہوتا, پاگل نہیں ہوتا, عقل بڑھتی جاتی ہے, ہوشیاری بڑھتی جاتی ہے. اور فرمایا کہ بڑھاپا درود شریف کی برکت سے سٹیاتا نہیں ہے, بہکی بہکی باتیں نہیں کرتا, بڑی عمر کے اندر سنبھلا رہتا ہے, اور اتنے برکات ہیں. اور بالآخر درود شریف پڑھنے والے کا خاتمہ ایمان پر ہوتا ہے اور اس کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوتی ہے.
سبحان اللہ سبحان اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے آمین یام دروشیر کی کثرت آمین آمین ہمارے بزرگوں نے بہت دروشیر کی کثرت رکھی ہے پر اتنی بات ہے کہ اس کی تشہیر نہیں کی میں ایک اللہ کے مقبول کی میراث کے سلسلے میں گیا ان کا انتقال ہو گیا تو ان کی نوٹ بک ملی تمام اکابرین کے نام الگ الگ لکھے ہوئے تھے اور ان کی نوٹ بک میں یہ درج تھا کہ میاں جی نور محمد صاحب کے لیے 1,25,000 دروشی بخشا حضرت حاجی امداد اللہ صاحب کے لیے 1,25,000 حضرت مولانا محمد قاسم صاحب نانوتوی کے لیے 1,25,000 حضرت مولانا رشید احمد صاحب گنگولی کے لیے 1,25,000 حکیم الامت حضرت تھانوی کے لیے 1,25,000 وغیرہ وغیرہ کتنے بزرگوں کے نام لکھے ہوئے تھے اور سب کے نام یہ لکھا ہوا تھا کہ میں نے دروشیب ایصال ثواب کیا 1,25,000 ہمارے بزرگوں نے دروشیب کا کتنا شغف رکھا ہے ساری ساری رات جاگ کر دروشیب پڑھا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسا عشق صلاۃ السلام کے ساتھ میں نصیب کر رہا ہے کیا کہہ لیں کیا کہہ لیں بہت بڑی چیز ہے بہت بڑی چیز ہے حدیث شریف میں آتا ہے تم ایک بار رحمت بھیجو اللہ تم پہ 10 بار رحمت بھیجتا ہے تم ایک بار سلام بھیجو اللہ تعالیٰ تم پہ 10 بار سلامتی نازل فرماتا ہے اور اس کی برکت سے رزق بھی آسان ہو جاتا ہے سبحان اللہ ایک دروشیب ایسا ہے حدیث شریف میں آتا ہے اگر 10 بار صبح پڑھ لیا جائے 10 بار شام پڑھ لیا جائے تو روزگاری مسئلے میں کبھی پریشانی نہیں ہوگی اور مخلوق کی محتاجی نہیں ہوگی اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات 10 دفعہ صبح پڑھ لیجیے 10 دفعہ شام پڑھ لیجیے آپ کے معاشی حالات روزگاری حالات کاروباری حالات بہتر ہو جائیں گے اس میں اگر کوئی بگاڑ آیا ہے تو بگاڑ دور ہو جائے گا رزق میں ترقی ہوگی اعمال میں ترقی ہوگی جمعے کے دن عصر کے بعد 80 بار درود شریف پڑھی نماز عصر سے فارغ ہونے کے بعد حدیث شریف میں آتا ہے 80 بار درود شریف کی برکت سے 80 سال کے گناہ معاف ہوتے ہیں اور 80 سال کی عبادت کا ثواب ملتا ہے سبحان اللہ کیا کہنے اور بہت مقدس دن ہے جمعہ کا دن حدیث میں اس کو سید الایام اور افضل الایام فرمایا گیا تمام دنوں کا سردار اور تمام دنوں میں برگزیدہ دن جمعہ کا دن ہے بہت عجیب و غریب دن ہے اگر اس دن کسی کا انتقال ہو جائے تو اس کو عذاب قبر نہیں ہوتا جی نکیرین سوال نہیں فرماتے تحت نظر اس کی قبر کو کشادہ کر دیا جاتا ہے روشنی اور نور سے بھر دیا جاتا ہے جنت کا بچھونا بستر اس کے نیچے لگا دیا جاتا ہے قیامت تک اس کا وقت آرام کے ساتھ گزرتا ہے جب آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل اس کی اچھی ہو گئی اور کیا بہت بڑا عمل ہے درود شریف آپ اس میں مشغول ہو کر دیکھیے کہ اس کے کتنے برکات ہیں حکیم الامت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے وصال سے کچھ وقت پہلے میرے حضرت کو بلایا اور فرمایا کہ دیکھو میں آپ کے لیے زندگی بھر کے لیے ہمیشہ کے لیے ہر وقت کے لیے ذکر لسانی میں درود شریف کو تجویز کرتا ہوں سبحان اللہ اور میرے حضرت کا معمول وصال شریف تک سبحان اللہ درود شریف ہی کر رہا سبحان اللہ آج 13 نومبر کو میرے حضرت کے وصال کو پورے 5 سال ہو گئے اللہ دیکھا وقت کتنی تیزی کے ساتھ میں جاتا ہے اکتساب فیض کرنے والوں نے جو کر لیا وہ کر لیا جانے والا چلا گیا رہ جانے والے رہ گئے اللہ تعالیٰ ان کے بعد کسی فتنے میں مبتلا نہ کرنا ان کی برکتیں اور دعائیں جاری رکھے تعلیمات موجود ہیں اور تعلیمات کے اعتبار سے ہر شخصیت زندہ ہوتی ہے پر تعلیمات کو ضرورت تعمیلات کی ہے اتباع کی ہے تابع داری کی ہے رہے گا کوئی بھی نہیں یہ قصہ ہمیشہ کا نہیں ہے یہ فانی قصہ ہے ختم ہونے والا قصہ ہے یہ چیز ہمیشہ اس طرح نہیں رہے گی ان لمحات اوقات نشستوں سے صحبتوں سے فائدہ اٹھا لو یہ کھیل کہانی نہیں ہے میں باقسم آپ سے کہتا ہوں یہ چیز سب پانی ہے غنیمت جانو مل بیٹھنے کو جو دائی کی گھڑی سر پر کھڑی ہے یا اللہ یہ میری باتیں بنانا نہ ہو میرا حال نہ ہو یہ میری گفتگو لسان اور زبان تک نہ
ہو یا اللہ ان کانوں کے ذریعے دل میں اتار دیجئے، قال کو حال بنا دیجئے، اور حال کے ذریعے اعمال میں ہمیں کھپا دیجئے، اور کھپا کر ہمیں مقام عطا فرما دیجئے۔ یہ قصہ عارضی ہے، فانی ہے، اس باقی ذات کے لیے، باقی زندگی کے لیے کچھ کر دو۔ ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق، جو کچھ بھی تمہارے پاس ہے دنیا میں زوال آ سکتا ہے، زوال سے ختم ہو سکتا ہے، اور تم مر گئے تو تمہارے لیے تو وہ ختم ہو ہی گیا، اور جو کچھ تم نے اللہ کے پاس بھیجا ہے اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ باقی رہنے والا ہے۔ ذات باقی کے ساتھ جب کوئی فانی تعلق کر لیتا ہے، فانی باقی کے ساتھ لگ جاتا ہے، اللہ اپنی صفت باقی کے ساتھ اس کو بھی بقا اور دوام عطا فرما دیتے ہیں۔ اللہ دنیا کی جو یہ زندگی ہے، یہ دھوکے کی زندگی، دارالغرور ہے، دارالغرور، جی دارالجفا، کس پہ اعتماد کرتے ہو، کس پہ بھروسہ کرتے ہو؟ بات دیکھ لیا لوگوں کو، توبہ توبہ، این آپ کے مزاج کے مطابق آپ کا بیٹا بھی نہیں اتر سکتا ہے، این آپ کے مزاج کے مطابق آپ کے باپ کا رویہ بھی آپ کے ساتھ نہیں ہو سکتا ہے۔ ہر طرف فنا ہی فنا ہے، دوا ہے، جفا ہے، وفا ہے، تو صرف ذات عالی کے ساتھ ہے، اس سے تعلق جوڑو بھائی۔ اس قصے میں پڑ گئے، مرنے والوں پہ مر رہے ہو، بڑی ناسمجھی کی بات ہے، باقی رہنے والے پہ مرو، باقی رہنے والے پہ اپنے آپ کو نچھاور کر دو، لیکن یہ سمجھ لینا یہ سب قصے عارضی ہیں، آپ کا گھروں سے نکل کے آنا، یہاں جمع ہونا، ایسا ہمیشہ نہیں ہوگا، اور اکابر اسی طرح آتے رہیں گے، ایسا ہمیشہ نہیں ہوگا، آپ ہمیشہ رہیں گے اور اسی طرح شرکت فرماتے رہیں گے، ایسا ہمیشہ نہیں رہے گا۔ ای خیال است مال است جنون، نہ سمجھی کی باتیں ہیں، جو کرنا ہے وہ کر لو، اور یاد رکھیے میرے حضرت فرمایا کرتے تھے، کل، کل، برسوں، برسوں، آج، ابھی، جی بس آج بھی نہیں بلکہ ابھی کرو جو کرنا ہے، ورنہ وہ گاڑی ہاتھ سے نکل جائے گی۔ کچھ کر لو، رنگرلیوں پہ زمانے کی نہ جانا، اے دل یہ خزاں ہے جو باندازے باہر آئی ہے۔ آپ کے بہار کا موسم ہے نا، لیکن دراصل یہ خزاں ہے، پتجھڑ کا موسم ہے، دھوکہ لگا ہوا ہے، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے۔ ارے کہاں مردار سے جی لگا رہا ہے، اللہ کے ذکر سے جی لگا، درود و سلام سے جی لگا، گنبد خضرا سے جی لگا، سنہری جالیوں سے جی لگا، بیت اللہ سے جی لگا، کلام اللہ سے جی لگا، نائب رسول اللہ سے جی لگا، جی لگانے کی یہ چیز ہے، اس قصے میں پڑ گیا۔ جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، یہ عبرت کی جا ہے۔ ارے کتنوں کو تو نے اپنے ہاتھ سے دفنایا ہے، کچھ خیال کر، اپنے نفس کو تنبیہ کر، زندہ رہ جانے والوں کی نادانی ہے، خیال کرتے ہیں ایسی عیادت اور تعزیت کرتے رہیں گے، اپنی خیر مناؤ، کیا معلوم کہ تمہارے ساتھ کیا بات پیش آئے۔ بہت سے لوگ مر جاتے ہیں، مٹ جاتے ہیں، جنازہ کفن دفن بھی ان کو نصیب نہیں ہوتا۔ جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، عبرت کی جا ہے، یہ کیا ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ کیا میں تماشا دیکھ لیا، اور تماشا دیکھنے والوں کہیں تمہارا تماشا نہ بن جائے، خیال کرو اس بات کا، اپنی حالت میں تبدیلی لاؤ، تبدیلی بالکل تیار ہے، دروازے پہ کھڑی ہوئی ہے، طلب کے ساتھ دروازہ کھول دو، آنے کے لیے تیار ہے، کامیابی انتظار کر رہی ہے، کام کرو، کامیابی تمہارے شامل حال ہونے کے لیے تیار ہے۔ ذکر و تقوی اختیار کرو، درود شریف کے ساتھ ایک بالحانہ عاشقانہ تعلق پیدا کرو، یاد رکھنا اس بات کو کہ یہ مسافر کیا کہہ کر گیا تھا۔ درود شریف بہت بڑی ضمانت ہے اس امت کے پاس، اور بہت بڑی اتھارٹی ہے اس امت کے پاس، بہت بڑا عمل ہے، ذات باری تعالیٰ نے اپنے اور اپنے ملائکہ کے عمل میں ہمیں شامل فرما کر احسان عظیم فرمایا، بے شمار، بے حساب احسان فرمایا، بہت بڑی چیز ہے جو اللہ نے ہمیں عطا فرمائی ہے۔ درود شریف کی کثرت کیجئے، مولانا گنگوئی فرماتے تھے کہ چھوٹا نصاب میرے نزدیک درود شریف کا تین تسبیح ہے، تین تسبیح درود شریف کی، تین سو بار
درود شریف کی برکت سے آپ کے سارے مسائل حل ہو جائیں گے. آپ دربار رسالت سے درود شریف کے ذریعے تعلق کو پیدا کیجیے, انشاءاللہ اس دربار میں آپ کی رسائی ہوگی درود شریف کے ذریعے. لوگ کہتے ہیں کہ مرود ہونا چاہیے, میں کہتا ہوں کہ پہلے درود ہونا چاہیے, جب درود ہوگا تبھی تو مرود ہوگا. اور یوم جمعہ کا احترام کیجیے, یوم جمعہ کا احترام یہ کہ نماز جمعہ کے لیے مسجد پہ جلدی جائیے. احیاء میں لکھا ہے امام غزالی فرماتے ہیں کہ میری ان آنکھوں نے بغداد کا وہ منظر دیکھا ہے کہ فجر کی نماز کے بعد بغداد کی گلیوں میں نمازیوں کا رش ہوتا تھا, کاندھے سے کاندھا چلتا تھا, اور لوگ پوچھتے تھے بھائی کیا بات ہے اتنی بھیڑ اتنا رش کہاں جا رہا ہے, تو بتایا جاتا تھا کہ تمہیں معلوم نہیں آج جمعہ کا دن ہے, ہم ابھی سے جمعہ پڑھنے کے لیے جامع مسجد میں جا رہے ہیں. کیا ذوق تھا اس زمانے میں کہ شب جمعہ جاگ کر گزاری جاتی تھی درود خانی کے اندر, اور جمعہ کے دن فجر کے بعد اشراق کے بعد ہی جامع مسجد کی طرف جمعہ کی ادائیگی کے لیے روانہ ہو جاتے تھے. آج مسلم امہ میں یہ ذوق کہیں نظر نہیں آتا ہے. نماز جمعہ کے لیے جلدی جانا چاہیے, پہلی اذان پر پہنچنا چاہیے, اور پہنچتے ہی تحیت المسجد پڑھیے. امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک جمعہ کے دن تحیت المسجد سنت ہے, صرف نفل نہیں. سبحان اللہ. اور بعض علماء کے نزدیک واجب ہے. آپ اپنے امام صاحب کی بات پہ عمل کیجئے, سب کی بات پہ عمل ہو جائے, اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. اور اس کے علاوہ اور بھی زیادہ نفلوں کا موقع ملے تو نفل پڑھیے. حدیث شریف میں جمعہ کے دن مسجد میں حاضری کے وقت نوافل کا اشارہ کیا گیا ہے کہ حاضر ہونے والے نے اتنے نفل پڑھے جتنے کہ اس کے مقدر میں تھے, یہ فرمایا گیا ہے. اور جمعہ کے دن دعاؤں کی قبولیت کی ایک ساعت ہے, ایک گھڑی ہے. بعد میں یہ کہا کہ دوسری اذان جب شروع ہوتی ہے, خطیب جب منبر پر جاتا ہے, اس وقت سے لے کر جب وہ سلام پھیرتا ہے نماز جمعہ کا, اس کے درمیان میں وہ ساتھ ہے. اور بعض نے یہ کہا کہ نہیں, 40 قول ایسے ملتے ہیں کہ وہ ساتھ غروب آفتاب سے پہلے ہے. لہٰذا ہمارے کافر نے دعا مانگنے کا معمول غروب سے پہلے ہی کا بنایا ہے. اپنا جمعہ خاصان خدا کے ساتھ اور یہ اللہ کے ساتھ بسر کیجئے, رمضان بھی اہل دین کے ساتھ بسر کیجئے, کسی دار التزکیہ میں جائیے, انشاءاللہ دوہرا فائدہ ہوگا, آم کے آم اور گٹھلی کے دام. رمضان تو ویسے بھی گزر جائے گا, آئے گا چلا جائے گا بہت تیزی کے ساتھ, جیسی رمضان کی رفتار ہے کسی مہینے کی ایسی رفتار نہیں. برق رفتاری کے ساتھ آتا ہے, برق رفتاری کے ساتھ چلا جاتا ہے. قدر کیجئے آنے والے خدائی مہمان کی, وہ تو آ کر رہے گا لیکن ہمارا ہونا اس میں غیر یقینی بات ہے, وہ قیامت تک آتا رہے گا. اور شکر کیجئے کہ ذات باری تعالیٰ ایک اپنا مہمان بھیج کر ہمیں میزبان بنا رہے ہیں. جی, مہمان کو خوش رکھنا چاہیے اور خوش کر کے بھیجنا چاہیے. اگر خدائی مہمان کو ناراض کر کے بھیجا اور اس نے جا کے شکایت کی تو پھر کوئی جائے پناہ ہے؟ تو جمعہ کا دن اللہ والوں کے ساتھ گزاریے. سید الایام ہے, بہت مقدس دن ہے. اس کے تقدس کا اندازہ, اس کی بزرگی کا اندازہ اس سے لگائیے کہ اگر جمعہ کے دن وقوف عرفہ ہو جائے تو وہ وقوف, وہ حج جو ہے 70 حجوں سے زیادہ افضل ہے. کیا اللہ ہمیں بھی نصیب ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حجت الوداع فرمایا تو وقوف کون سے دن پڑا؟ جمعے کے دن. آپ کا حج جمعے کے دن ہوا ہے, تو غیر اختیاری بات, لیکن آپ بھی لگا رہے حاضری دیتا رہے مل آخر یہ سعادت نصیب ہو ہی جاتی ہے. بہت بڑی سعادت ہے. تو درود شریف کے ساتھ میں خاص تعلق پیدا کیجئے, اور جمعہ کے دن سورہ کہف کی بھی تلاوت کیجیے. سورہ کہف کی تلاوت کے بہت سے فوائد ہیں, لیکن ایک فائدہ جو میرے دل پہ چڑھا ہوا ہے وہ بڑا عجیب فائدہ ہے کہ سورہ کہف کی تلاوت کرنے والے قاری کے قلب سے لے کر بیت اللہ تک 7 دن کے واسطے ایک نور کا کنیکشن قائم ہو جاتا ہے. بیت اللہ کی تجلیات اس کے دل میں آتی ہیں, بیت اللہ کے انوار اس کے دل میں آتے ہیں. اگر وہ یہ سلسلہ جاری رکھتا ہے تو 7-7 دن کے حساب سے یہ کنیکشن بڑھتا چلا جاتا ہے, تعلق قائم رہتا ہے. اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ ہم ہر جمعہ کو تا حیات سورہ کہف پڑھا کریں. اندازہ لگائیے کہ سورہ کہف کی برکات کس قدر ہے.
کتابوں میں لکھا ہے کہ اصحاب کہف کے نام لکھ کے کہیں لگا دیے جائیں, اور مجدد تھانوی نے بہشتی زیور کے اندر بھی ان کے اسماء کو لکھا ہے. تو فرمایا وہاں برکت ہوتی ہے. اصحاب کہف کے اسماء لکھ کے لگا دیے جائیں تو باغ میں فصل پھلوں کی بہت اچھی آتی ہے جی, کھیت میں جنس زیادہ پیدا ہوتی ہے. تو جب اسماء کی یہ برکت ہے, اصحاب کہف کے ناموں کی یہ برکت ہے, تو خود سورۃ الکہف کی تلاوت کی کتنے برکات ہوں گی. اللہ تعالیٰ توفیق تحصیل ہم سب کو عطا فرمائے. کام کی باتیں ہیں, اعمال ہیں, مقصود اعمال ہیں, لہذا اعمال ہی کا بیان ہونا چاہیے. کاہے کے لیے ہونا چاہیے؟ معلومات کے لیے نہیں, اعمال کا بیان اعمال کے لیے, عمل کے لیے ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ اس کی توفیق ہم سب کو عطا فرمائے, آپ کی مدد سے مجھے بھی عطا فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلام اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل موتنا ببلد رسول رسولك صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا زيارة البيت المعظم من الحج المبرور مع العافية. اللهم أرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يسر علينا زيارة حرمك وحرمه المقامة بحرمك وحرمه صلى الله عليه وسلم إلى أن نتوفى. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث, أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. رب أصلح لنا في ذريتنا إني تبت إليك وإني من المسلمين. أنت ولينا, أنت ولينا, أنت ولينا, واغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. يا الله ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑائی اور عظمت عطا فرمائے. اے اللہ ہمارے دلوں میں آپ کی بڑائی بٹھا دیجیے. یا اللہ آپ کی محبت نصیب فرمائے. یا اللہ ہم سب کے دلوں کو آپ کی محبت سے بھر دیجیے. آپ کی محبت کے بغیر ہمیں چین نہ آئے. یا اللہ آپ کی تابے داری, غلامی, اتباع میں نصیب فرمائے. یا اللہ ہم سب کو توفیق زیادہ سے زیادہ درود و سلام کی ہمیں نصیب فرمائے. یا اللہ اس کے بغیر ہمیں چین نہ آئے. مہربانی فرمائے اس کی کثرت کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. اے اللہ اس کی کثرت کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. یا اللہ ہمیں درود و سلام پر یا اللہ دوام نصیب فرمائے. یا اللہ اس کی برکت سے اتباع سنت میں ترقی عطا فرمائے. یا اللہ آپ کے ساتھ ہمیں خاص تعلق نصیب فرمائے. یا اللہ قیامت کے میدان میں آپ کا قرب عطا فرمائے. یا اللہ آپ کی شفاعت نصیب فرمائے. آپ کے جھنڈے تلے ہمارا حشر فرمائے. آپ کے نورانی ہاتھوں سے جامع کوثر یا اللہ ہمیں نصیب فرمائے. اے اللہ جنت الفردوس میں آپ کی مجالس میں جانا ہمیں نصیب فرمائے. یا اللہ بار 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 ہمیشہ جنت میں رہتے ہوئے یا اللہ اپنے محبوب نبی کا دیدار ان کی مجالس ہمیں نصیب فرمائے. ان کی نزدیکی ہمیں نصیب فرمائے. ان کا پیار ہمیں نصیب فرمائے. ان کا خاص تعلق ہمیں نصیب فرمائے.
واسطہ وسیلہ ان کی کالی کملی کا یا اللہ، واسطہ وسیلہ ان کی مبارک جوتیوں کا، نالین شریف بیٹھ کا، یا اللہ امت کے حالات کو نالین کی برکت سے، کملی کی برکت سے، ان کی مسواک کی برکت سے، ان کے بچھونے کی برکت سے بہتر فرما دیجیے یا اللہ، امت کی پریشانیاں دور فرما دیجیے یا اللہ، یا اللہ ان کے بول و براز کی برکت سے امت کی پریشانیاں دور فرما دیجیے یا اللہ، مہربانی فرما، ہر آن ہر لحظہ یا اللہ ان کے درجات کو بہت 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 بلند فرما، یا اللہ مہربانی فرما، ان کی محبت کی برکت سے یا اللہ ہماری دشواریوں کو دور فرما، یا اللہ ان کی محبت کی برکت سے ہمیں اعمال میں مضبوط بنا دیجیے، دوام ذکر کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ہمارے رضائل کو فضائل سے بدل دیجیے، فکر اصلاح، فکر عقبہ، فکر آخرت ہمیں نصیب فرما، ہماری اولاد کا نصیبہ اچھا کر دیجیے، رشتوں کی تکلیفیں دور فرما دیجیے، یا اللہ اس ملک میں امن و امان، چین و سکون عطا فرما، بدامنی یا اللہ دور فرما، درود شریف کی برکت سے بدامنی سے نجات دے دیجیے، بیماریوں سے بچا لیجیے، بیماری کھو دیجیے یا اللہ، جسمانی بیماریاں بھی کھو دیجیے یا اللہ، روحانی بیماریاں، باطن کے روگ بھی دور فرما دیجیے یا اللہ، جو قرض دار ان کو قرضوں سے نجات دے، سب کے گھروں میں خیر و برکت ہو، اولاد تابع دار فرما بردار بنے یا اللہ، مسلمانوں کی عمروں میں بہت برکت ہو، جس کے دل میں جو نیک ارادہ یا اللہ اس کو پورا فرما، یا اللہ سب کو اپنا ولی بنا لے، اپنے اولیاء میں شامل فرما، درود شریف کی کثرت یا اللہ میں نصیب فرما، درود شریف کے بغیر یا اللہ میں چین نہ آئے، درود شریف کی برکت سے ہماری قبر بھی اچھی کر دیجیے، خاتمہ بھی اچھا کر دیجیے یا اللہ، عرش کا سایہ بھی درود شریف کی برکت سے نصیب فرمائیے یا اللہ، مہربانی فرما، درود شریف کی برکت سے اچھا رزق، اچھا عمل ہم سب کو عطا فرما، درود شریف کی برکت سے ہماری اولاد کو بہت اچھا بنا دیجیے، درود شریف کی برکت سے یا اللہ اس ملک کی مسجدیں، مدرسے، خانقاہیں، جماعت و جمعیت، علماء حق کی تمام تنظیم ادارے سب آباد رہے یا اللہ، بیماروں کو شفا ہو، مولانا شفیع احمد سالو جی دامن برکات، ان کی والدہ واجدہ دام زندہ، یا اللہ شفا کاملہ عطا فرما، درود شریف کی برکت سے یا اللہ ان کی عمر میں افزونی فرما، یا اللہ درود شریف کی برکت سے ہماری دعائیں قبول فرما، یا اللہ آپ نے مقبول فرماتے ہیں، درود شریف کی برکت سے دعائیں اوپر اٹھا لی جاتی ہیں یا اللہ، درود شریف کی برکت سے ہماری دعائیں سب کی سب قبول فرما، یا اللہ سب کی سب قبول فرما، نیکی کی ہدایت دے دے میرے اللہ، کامل تقویٰ اور کامل توازو عطا فرما دے، جو باطن کے خزانے رکھے ہوئے عطا فرما دے، اپنا بنا لے یا اللہ، درود شریف کی برکت سے اپنا بنا لے، خاص نسبت، خاص معرفت، خاص پیار، خاص تعلق نصیب فرما، درود شریف کی برکت سے ہماری سمجھ بھی اچھی کر دیجیے، سوچ بھی اچھی کر دیجیے، عشق مجازی سے یا اللہ غلط کاموں سے ہمیں بچا لیجئے، اور درود شریف کی برکت سے متبع سنت بنا دیجئے، فہم شریعت نصیب فرما، فہم دعا عطا فرما، فہم سنت عطا فرما، یا اللہ مہربانی فرما، بے نکاحوں کے نکاح آسان فرما، ہر قسم کی مشکلات کو دور فرما، مخلوق کی محتاجی سے بچا لے یا اللہ، اعضا کی سلامتی، ایمان کی سلامتی، اعضا کی درستگی ہم آپ سے چاہتے ہیں یا اللہ، مخلوق کی محتاجی سے بچا لے، جو جو عمر بڑھتی جائے یا اللہ، نعمتیں بڑھاتے جائیے گا اور درود شریف کی توفیق بھی بڑھاتے جائیے گا، صلی اللہ تعالی وسلم علی النبی الکریم، اللهم صل علی سیدنا ومولانا محمد وعلی آل سیدنا ومولانا محمد وبارک وسلم، سبحان ربک رب العزة عما يصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، آمین برحمتک یا رب العالمین. Thank you.